نہیں وہ ہمارا نہیں، یا تمہارا نہیں وہ ہمارا نہیں. یاد کرو خوب نام محمد ہے اے دوستو، اس میں نقطہ بھی رکھو گوارا نہیں. خدا نے نبی سے ہی فرما دیا جو تمہارا نہیں وہ ہمارا نہیں، جو تمہارا نہیں وہ ہمارا نہیں. سنت کے مطابق نکاح نہیں باندھے گا وہ ہمارا نہیں، عالم کو نہیں بنائے گا، دھمکے والے کو بنائے گا، ناچنے والے کو، وہ ہمارا نہیں. خوب نام محمد ہے اے دوستو، خوب نام محمد ہے اونچا، جس میں نقطہ بھی رب کو گوارا نہیں. خود خدا نے نبی سے یہ فرما دیا جو تمہارا نہیں وہ ہمارا نہیں. یاد آ گیا؟ اب میرے بغیر پڑھو. محمد ہے اے دوستو، جس میں نقطہ بھی رب کو گوارا نہیں. خود خدا نے نبی سے یہ فرما دیا جو تمہارا نہیں وہ ہمارا نہیں. خوب نام محمد ہے اے دوستو، جس میں نقطہ بھی رب کو گوارا نہیں. ایک دفعہ پڑھو. دوستو، جس میں نقطہ بھی رب کو گوارا نہیں. خود خدا نے نبی سے یہ فرما دیا جو تمہارا نہیں وہ ہمارا نہیں. ظلم و بے ظلم سہ کے یہ کہتے بلال، ظالموں یہ تمہارا غلط ہے خیال. خوب نام محمد ہے اے دوستو، جس میں نقطہ بھی رب کو گوارا نہیں. خود خدا نے نبی سے یہ فرما دیا جو تمہارا نہیں وہ ہمارا نہیں. ظلم و بے ظلم سہ کے یہ کہتے بلال، ظلم و بے ظلم سہ کے یہ کہتے بلال، ظالموں یہ تمہارا غلط ہے خیال. دامن مصطفیٰ کو جو میں چھوڑ دوں، اتنا کمزور ایمان.